बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा 70 मरतबा क्यों पढ़ाई गई थी? हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु को किसने शहीद किया और आप रजी अल्लाह ताला अन्हु का कलेजा किसने चबाया था? आपकी लाश के टुकड़े टुकड़े करने वाली औरत कौन थी? जब हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा की लाश को देखा तो क्या कसम खाई थी? हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र अनवर कहाँ वाक़या है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का इंतहाई दर्दनाक वाक़या सुनाएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नाजरीन, 17 शवाल साल 3 हिजरी में गज़वा ओहद पेश आया। गज़वा ओहद में मुसलमानों के लश्कर की क़यादत आका नामदार फ़ख्रे मौजूदात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे और सहाबा कराम की तादाद तकरीबन 700 थी और कुफ़ार दुश्मन की क़यादत अबू सुफियान कर रहे थे और मुशरिकीन की तादाद तकरीबन 3000 थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पहाड़ी जबले रोमा पर 50 तीर अंदाजों को ये जिम्मेदारी सौंपी कि वो वहां से हरगिज न हटे जब तक इन्हें हुक्म न मिले। जंग शुरू हुई और कुफार के बहादुर जंगजू कत्ल हुए तो उन्होंने पसपाई इख्तियार की और भाग गए। इस पहाड़ी पर जो लोग खड़े थे उन्होंने समझा कि मुसलमान जंग जीत गए। इस पहाड़ी वालों ने सिवाय 2-3 अफराद की अपनी जंग छोड़ दी। दुश्मन ने पहाड़ी के जरिए हमला कर दिया। नाजरीन, इस दस्ते के सलार हजरत खालिद इब्ने वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु थे जो उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। पैदल फौज भी वापस पलट आई। यूं जंग का कासा पलट गया। मैदान जंग में हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु जिस जानिब निकलते दुश्मनों की सफ़ें उलट देते। वो दोनों हाथों में तलवार लिए महवे पैकार थे। अरताता बिन शराबील को कत्ल करने के बाद सबा इब्ने अब्दुल अज़्ज़ा गबशानी उनके सामने आया। ये शख्स बड़ा बहादुर था और अबू नैयार की क़यादत से मारूफ था। हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसे पुकार कर कहा, ओ उम्मे अम्मार के बेटे कहाँ जाता है? इधर आ, जरा 2-2 हाथ कर ले। ये सुनकर वो भी हनकारता हुआ आपकी जानिब बढ़ा। दोनों बहादुर भी थे और जंग के रमूजो इसरार से वाकिफ भी। चुनाचा दोनों एक दूसरे पर हमला आवर हुए। हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ऐसी कारी वार किया कि अबू नैयार ढेर हो गया। नाजरीन, जंगे बदर में हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथों कुरैश के मुअज़्ज़ज़ घरानों के बॉस से ज़ीवकार सरदार मौत के घाट उतर गए थे। मक्का से चलते हुए जुबैर बिन मुअत्तम ने अपने हबशी गुलाम वैशी बिन हर्ब से मुखातिब होकर कहा, तुम अगर जंग में हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब को कत्ल कर दो तो तुम्हें आजाद कर दिया जाएगा। जुबैर बिन मुअत्तम का चचा ताइमा बिन अदी जंग बदर में हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथों कत्ल हुआ था। वैशी को उसके आका के अलावा कुरैश के बहुत से दीगर सरदारों ने भी इनाम का लालच दिया था। खास तौर पर सलारे लश्कर अबू सुफियान की बीवी हिंदा बिन उतबा ने वैशी को ये कारनामा सरअंजाम देने की तरगीब दिलाई थी। मक्का से चलने के वक्त से लेकर हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत तक जब भी हिंदा को वैशी नजर आता इससे कहती, ए वैशी, तू हमारा सीना ठंडा कर, हम तेरा दिल खुश कर देंगे। वैशी हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुकाबले पर आने की जुर्रत नहीं कर सकता था, मगर उसके पास एक ऐसा फन था जिस पर एतमाद करते हुए उसने हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कत्ल करने की हामी भर ली। वो दूर से निशाना बांधकर इस महारत से नेजा या खंजर फेंकता था कि उसका निशाना कम ही खता होता था। हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ज़रा नहीं पहनते थे। सबा बिन अब्दुल अज़्ज़ा को कत्ल करने के बाद उनका पांव फिसला और वो गिर गए। उठने लगे तो पत्थर की ऊंट से वैशी ने नेजा फेंका जो उनकी नाफ के नीचे लगा और जिस्म से पार हो गया। उन्होंने अपने कातिल को देख लिया। जख्म खाकर वो लड़खड़ाए और गिर पड़े। उसके बावजूद हिम्मत करके उठे और अपने कातिल की तरफ बढ़ना चाहा, मगर फिर गिर गए और शहादत के रुतबे पर फाइज हो गए। यूं हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मैदान ओहद में शहीद हो गए। हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत पर कुफार ने बेपनाह खुशियां मनाई। हिंदा ने हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की लाश का मुतला किया, यानी नाक और कान काट लिए। पेट चाक करके जिगर और कलेजा निकाल लिया। जिगर के टुकड़े चबाना चाहे मगर निगल न सकी। नाक, कान और दीगर आज़ाए जिस्म का हार पिरोकर गले में डाल लिया। वो खुशी से झूम उठी और उसने कहा, हमने तुमसे यौम बदर का बदला ले लिया है
اور ایک جنگ کے بعد دوسری جنگ کے شعلے تو بھڑکتے ہی ہیں۔ مجھے اپنے باپ عتبہ کے قتل پر اور اپنے بھائی ولید اور چچا شیبہ اور اپنے بیٹے بکر کی جدائی پر صبر اور چین نہیں آتا تھا۔ آج میرا دل مطمئن ہو گیا ہے اور میں نے اپنی مانی ہوئی نظر پوری کر لی ہے۔ اے وحشی، تو نے میرے سینے کا غم دور کر دیا ہے اور میرے دکھوں کا مداوا مہیا کر دیا ہے۔ وحشی کے احسان کا شکر ساری عمر کے لیے میرے اوپر واجب ہو گیا ہے، جو میں ہمیشہ ادا کرتی رہوں گی، یہاں تک کہ میری ہڈیاں قبر میں گل سڑ جائیں۔ ناظرین، جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے چچا کی لاش کے ٹکڑے میدان میں بکھرے ہوئے دیکھے تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ فرط غم سے آپ ایسے بے قرار ہوئے کہ تمام صحابہ بھی رونے لگے۔ آپ نے اپنے شہید چچا کی لاش سے مخاطب ہو کر فرمایا، اللہ کی رحمت تمہارے اوپر سایہ فگن ہو۔ تم رشتہ داروں کا بہت خیال رکھتے تھے اور ہر کار خیر میں سبقت لے جاتے تھے۔ اگر مجھے پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے غم و رنج کا خیال نہ ہوتا تو میں تمہارے جسم کے ٹکڑے یوں ہی میدان میں چھوڑ دیتا تاکہ انہیں درندے اور پرندے کھا جائیں اور تم قیامت کے دن ان کے پیٹ سے اٹھائے جاؤ۔ خدا کی قسم، تمہارے بدلے میں کفار کے 70 آدمیوں کا مطلع کروں گا، یعنی ان کی لاشوں کے ٹکڑے ٹکڑے کروں گا۔ ناظرین کریم، آقا لجپال آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارادے پر رب قدیر کی طرف سے آپ کو وحی کے ذریعے تقدیر کی گئی اور قرآن مجید فرقان حمید کی سورۃ نحل کے آیت نمبر 126 میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، اور اگر تم سزا دو تو ویسی ہی سزا دو جیسی تمہیں اذیت پہنچائی گئی، اور اگر تم صبر کرو تو بلا شبہ صبر کرنے والوں کے لیے صبر ہی اچھا ہے، اور تم صبر کرو اور تمہارا صبر کرنا خاص اللہ کی ہی توفیق سے ہے۔ ناظرین، ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں اس آیت کا شان نزول اسی واقعے کو بیان فرمایا ہے۔ اس حکم ربانی کے بعد آپ نے ارادہ ترک کر دیا اور قسم کا کفارہ ادا فرمایا۔ نہ صرف یہ بلکہ آپ نے مطلع سے سختی کے ساتھ منع فرما دیا اور حکم ہوا کہ مطلع یعنی لاش کے ٹکڑے کرنا ہرگز جائز نہیں، حتیٰ کہ باولے کتے کا بھی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل سخت غمگین تھا۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے صبر کی تلقین بھی فرمائی اور آپ کے زخموں پر مرہم بھی رکھا۔ آپ نے ارشاد فرمایا، مجھے جبرائیل امین نے خوشخبری سنائی ہے کہ حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 7 آسمان پر اور جنت الفردوس میں اسد اللہ و اسد الرسول لکھ دیا گیا ہے، یعنی اللہ اور رسول اللہ کا شعر۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت عبد المطلب جنگ کی خبر سننے کے بعد مدینہ منورہ سے احد کی طرف روانہ ہوئی۔ جب حضور کو پتہ چلا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ کے بیٹے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ وہ انہیں میدان جنگ سے دور ہی روک لیں اور مدینہ واپس لے جائیں، کیونکہ اگر وہ اپنے بھائی کی مطلع شدہ لاش کو دیکھیں گی تو صبر کا بندھن ٹوٹ جائے گا۔ جب ان کے بیٹے نے انہیں واپس جانے کے لیے کہا تو انہوں نے فرمایا، میں اپنے بھائی کے بارے میں ساری خبر سن چکی ہوں، میں جانتی ہوں کہ یہ اللہ کی راہ میں دی گئی عظیم قربانی ہے، میں جہالیت کے طور طریقوں سے متنفر ہوں، میں نہ بین کروں گی اور نہ ہی گریبان پھاڑوں گی۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں میدان میں آنے کی اجازت دے دی۔ جب عزیز بھائی پیارے بھائی کے جسم کے ٹکڑے بکھرے ہوئے دیکھے تو آنکھوں سے اشکوں کا سیل رواں جاری ہو گیا، مگر زبان سے انا للہ و انا الیہ راجعون کے الفاظ ہی بار بار نکلے۔ پھر اللہ رب العزت نے التجا کی، اے پروردگار عالم، یہ قربانی تیری راہ میں دی گئی ہے، تو اسے قبول فرما۔ اس کے بعد حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے واپس مدینہ چلی گئی۔ ناظرین، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم کے ٹکڑوں کو جمع کیا گیا اور کفن پہنا کر جنازے کے لیے صفوں کے سامنے رکھ دیا گیا۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جاتے ہوئے اپنے بیٹے زبیر کو 2 چادریں دیں اور فرمایا، اپنے ماموں کو ان میں دفنا دینا۔ حضرت زبیر نے دیکھا کہ ایک انصاری صحابی شہید ہو گئے تھے جن کے جسم پر معمولی کپڑے تھے۔ انہوں نے ایک چادر میں اپنے ماموں کو کفن دیا اور دوسری چادر سے انصاری صحابی کو کفن پہنا دیا۔ ایک روایت کے مطابق سب شہداء کا جنازہ ایک ساتھ ہی پڑھایا گیا، جبکہ ایک دوسری روایت میں بیان کیا گیا ہے کہ آقا کریم نے سب سے پہلے اپنے پیارے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ پڑھایا، پھر ہر شہید کو باری باری لایا جاتا اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے رکھ دیا جاتا اور ہر ایک کی نماز جنازہ حضور کے اقتدار میں پڑھی جاتی۔ یوں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ 70 مرتبہ پڑھایا گیا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو اجتماعی قبروں میں دفن کیا گیا۔
جبکہ حضرت حمزہ کو ان کے بھانجے عبداللہ کے ساتھ ایک ہی قبر میں دفن کیا گیا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت معصب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ بھی ان کے ساتھ ہی دفن کیے گئے۔ ناظرین، آج بھی احد کے دامن میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ اور شہدائے احد کی قبریں موجود ہیں، جہاں عازمین حج و عمرہ ہر سال ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں آتے ہیں اور ان عظیم شہیدوں کی قبروں پر سلام پیش کرتے ہیں۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔